وفاقی وزیر امور کشمیر چودھری محمد برجیز طاہر نے کہا ہے کہ کشمیر میں آزادی کی تحریک چل رہی ہے۔ اسلام آباد میں کشمیر سے متعلق دو روزہ بین الاقوامی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ علیحدگی پسند وہ ہوتے ہیں جو ملک کے آئین کو تسلیم کریں اور بعد میں علیحدہ ہو جائیں، لیکن کشمیریوں نے کبھی بھارت کی عملداری کو تسلیم ہی نہیں کیا۔ انہوں نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل بان کی مون کے بیان کو سراہا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر کو دہشت گردی کے تناظر میں دیکھنا درست نہیں۔